اللہ کے फजल करम से अल बकरा आयत नंबर 78 की तिलावत करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनहुम उम्मियूना ला यालमूनल किताबा इल्ला अमानिया व इनहुम इल्ला यज़न्नून। व मिनहुम और इनमें से कुछ, उम्मियूना अनपढ़ हैं, ला यालमूना नहीं वो इल्म रखते, अल किताबा किताब का, इल्ला सिवाय अमानिया तमन्नाओं के, व इन और नहीं हुम वो इल्ला मगर यज़न्नून वो गुमान करते। मतलब ये है कि और फिर इस कौम में वो लोग भी हैं जो नीरे अनपढ़ हैं और किताब इलाही को अपनी आरजुओं के सिवा कुछ नहीं जानते और महज वहमों में मगन हैं। अब देखें उम्मी के मायने क्या हैं। उम्मी के मायने हैं कि वो शख्स जो अच्छी तरह लिखना पढ़ना ना जानता हो, और उम्मीयून इसकी जमा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़तों में एक सिफ़त उम्मी भी है, इसलिए कि आप भी लिखना नहीं जानते थे, पढ़ना नहीं जानते थे। कुरान कहता है वमा कुनता ततलु मिन क़ब्लिही मिन किताबिन वला तख़त्तुहु बियमीनिका इज़न लरताबल मुब्तिलून। ये सूरतुल अनकबूत है। मतलब यानी तू ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे पहले ना तो पढ़ सकता था ना लिख सकता था। अगर ऐसा होता तो शायद इन बातिल परस्तों के शुबा की गुंजाइश हो जाती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हम उम्मी और अनपढ़ लोग हैं, ना लिखना जाने ना हिसाब। महीना कभी इतना इतना होता है और कभी इतना इतना। मतलब पहली बार तो आपने दोनों हाथों की कुल उंगलियां 3 बार नीचे की तरफ झुकाई, यानी 30 दिन का। दोबारा और फिर तीसरी मर्तबा में अंगूठे का हल्का बना लिया, यानी 29 दिन का। मतलब ये है कि हमारी इबादतें और इनके वक्त हिसाब किताब पर मौकूफ नहीं। कुरान करीम ने एक और जगह फरमाया है कि अल्लाह ताला ने अनपढ़ों में एक रसूल इन्हीं में से भेजा। अब देखें, मुसलमानों को ख्याल था कि अगर आलम हमारा साथ नहीं देते तो शायद जाहिल ही इस तरफ रुख करें और तकसीर सवाद ही का फ़ायदा हासिल करें। ऐसे लोगों से किसी तरह की तवक्को रखना अबस और बेकार है। ये अवाम कल इनाम ना पढ़े लिखे, ना पढ़े ना लिखे। बाप दादा की लकीर के फ़कीर अपने दिल की घड़ी हुई आरजुओं और खुश कुन रवायतों और सुनी सुनाई बातों पर ईमान रखने वाले हैं। ये वो लोग हैं जो तुरात पढ़ते हैं मगर मफहूम व मतलब से कोई गर्ज नहीं, सिर्फ अल्फाज पर कनात करते हैं और तोते की तरह रट लेते हैं, और बावजूद इसके यकीन रखते हैं कि जन्नत में दाखिल होंगे। इनके ज़हन और दिमाग में कभी ख्याल भी नहीं आया कि मायनी समझे बगैर किताब इलाही किस काम आ सकती है। अमानिया, जिसके मायने तो ये हैं कि ये लोग महज अपनी आरजुओं को पालते रहते हैं, जिन्हें वाकियत और हकीकत से असलन ताल्लुक नहीं है। दूसरे मायने ये भी किए गए हैं कि ये लोग झूठी रवायतों
بے ثبوت اور بے سند باتوں میں الجھے رہتے ہیں۔ جو کچھ علماء سو سے سن لیا اس کو تقلیداً اور عقیدتاً تسلیم کر لیا، اور پھر جو تسلیم کر بیٹھے اس کے خلاف ہزار دلائل ہوں ان کو خس و خشاک سے زیادہ اہمیت نہیں دیں گے۔ گویا لکھنا پڑھنا جانتے نہیں مگر خواہشات بڑی بڑی ہیں، اور اپنے علماء سو سے جو کچھ سن رکھا ہے اس کو مایا و ناز و سرمایہ آخرت تصور کرتے ہیں۔ ان کی آرزو ہائے باطلہ پر دھیان دیں کہ کہتے ہیں کہ جنت میں یہودی اور نصرانی کے سوا کوئی شخص داخل نہیں ہو سکتا۔ قرآن میں یہ کس طرح ان کی بات کہی گئی ہے، نہیں يدخل الجنت الا من کان ہدن اور نصارا، الا من کان ہدن اور نصارا، یعنی جنت میں یہود اور نصارہ کے سوا کوئی داخل نہیں ہوگا۔ اور ایک اور بات یہ کہتے ہیں، وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ، یعنی آگ جو ہے وہ ہمیں نہیں چھوئے گی صرف چند روز۔ اس طرح کے خیالات جو فاسدہ ہیں، جو ان کو خوش رکھتے ہیں، حالانکہ جنت میں جانے کا قاعدہ یہ ہے کہ صرف اور صرف ایک اللہ کی غلامی کی جائے اور قلب سلیم لے کر اس کے حضور میں حاضر ہو، اس لیے کہ وہاں مال و دولت اور حسب و نسب کام نہیں آئیں گے۔ اللہ فرماتا ہے یوم لا ینفع ہوا محسن فلاح اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ اللہ اکبر۔ ہاں نجات کی راہ کھلی ہے مگر وہ خاص کسی گروہ بندی کے لیے نہیں، وہ تو ایمان اور عمل کی راہ ہے۔ جس کسی نے بھی اپنے رب کے سامنے سر جھکا دیا اور وہ نیک عمل بھی ہوا تو وہ اپنے رب سے اپنا اجر ضرور پائے گا، نہ اس کے لیے کسی قسم کا کھٹکا ہے اور نہ ہی کسی طرح کی غمگینی ہوگی۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی ان پڑھوں کو بھی اور پڑھے لکھوں کو بھی اس کتاب سے ہدایت پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، اب اگر اس دور کی بات کریں کہ بہت پڑھے لکھے انسان بھی اگر اس کتاب سے ہدایت نہیں پا رہے تو وہ ان پڑھ ہی ہیں، کیونکہ دنیا کا علم تو عارضی ہے۔ اس علم کو آپ اس طرح سمجھ لیں کہ جب انسان بڑھاپے کی انتہا کو پہنچتا ہے تو وہ سب کچھ بھول جاتا ہے، بالکل اس کا دماغ جو ہے وہ خالی ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر ایک انسان ساری زندگی دوسری تعلیمات کے ساتھ ساتھ اللہ کی کتاب کو بھی پڑھتا اور سمجھتا رہتا ہے اور نمازوں کی پابندی کرتا ہے، اللہ کی تمام حدود کا پاس کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالی جب ایک عام انسان بڑا ہوتا ہے تو سب کچھ بھول جاتا ہے، وہ بھی بھول جاتا ہے، جو کتاب پڑھتا ہے وہ بھی بھول جاتا ہے۔ لیکن اس کا فرق دیکھیں کہ اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ اس کی اسی طرح کی عبادت لکھو جس طرح یہ سمجھ بوجھ میں کرتا تھا اور جوانی میں کرتا تھا، کیونکہ اگر یہ میرا بندہ اب بھی ایسا ہوتا تو اس کی عبادت ایسی ہی ہونی تھی۔ تو اللہ اس کے اجر دیتا رہتا ہے، جب تک اس کی زندگی ہے اس کی نمازیں ویسی ہی لکھی جا رہی ہیں جیسی وہ جوانی میں پڑھتا تھا۔ تو یہ فرق ہے دنیا کے پڑھے لکھوں کا اور دین کے پڑھے لکھوں کا۔ اللہ تعالیٰ دنیا بھی دے، اس کی بھی سمجھ دے، اور آخرت بھی دے اور اس کے اعمال ہم سے ایسے کرا لے۔ الحمدللہ یا رب العالمین، الحمدللہ۔